الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعن أبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال الله عز وجل مقبلا على العبد وهو في صلاته ما لم يلتفت فإذا التفت انصرف عنه رواه أحمد وأبو داود والنسائي ودارمي حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کریم آقا جی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ بندے پر متوجہ رہتا ہے جب کہ وہ نماز میں ہو جب تک ادھر ادھر نہ دیکھے اور جب ادھر ادھر دیکھتا ہے تو رب اس سے اعراض کرتا ہے۔ سادہ لفظوں میں جب بندہ نماز شروع کرتا ہے تو اللہ کی نظر رحمت شروع ہو جاتی ہے، اللہ کی نظر کرم شروع ہو جاتی ہے، رب بھی بندے کے ساتھ متوجہ رہتا ہے۔ تو بندہ جب ایسے ایسے دیکھتا ہے نا جی، ادھر ادھر دیکھتا ہے تو اللہ کہتا ہے اچھا تجھے میری ضرورت نہیں ہے، تو نے میری طرف توجہ، میری بارگاہ میں کھڑا تھا، میں تیرے اوپر رحمت کے لیے کرم کے لیے تیار تھا اور وہ سلسلہ جاری تھا، تو نے خود ادھر ادھر نظریں کر کے اپنے لیے توجہ ہٹا لی ہے، اب ٹھیک ہے جیسے تیری مرضی۔ دوسری حدیث پاک عن انس ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یا انس اجعل بصرك حيث تسجد رواه البیہقی وسنن الکبری من طریق الحسن عن انس یرفعه۔ حضرت انس سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے انس اپنی نگاہ سجدہ گاہ پر رکھ، یعنی نگاہیں کہاں ہونی چاہیے؟ اپنی سجدہ گاہ پر، جہاں پہ ہمارا سر ٹکتا ہے نا، وہاں پر نماز کے دوران آنکھیں ہونی چاہیے۔ وعنہ قال قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا بنی ایاک والالتفات فی الصلاۃ فان الالتفات فی الصلاۃ حلقۃ فان کان لا بد ففی التطوع لا فی الفریضہ رواہ ترمذی۔ اور انہی سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ مجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بچے نماز میں التفات سے بچو، یعنی ادھر ادھر دیکھنے سے بچو، کیونکہ نماز میں التفات ہلاکت ہے، اور ضروری ہو تو نفل میں ہو نہ کہ فرض میں۔ یعنی فرضوں کی کیفیت میں سب سے زیادہ بندہ متوجہ ہو کہ اللہ کی طرف کھڑا ہو نماز کے عالم میں۔ اب میں یہاں پہ عرض کر دوں کہ نماز، امام طیبی فرماتے ہیں کہ مستحب یہ ہے کہ قیام میں نظر سجدہ گاہ پر ہو، یعنی جب بندہ کھڑا ہو تو اس وقت اس کی نگاہیں کہاں ہونی چاہیے؟ جہاں پر اس کا سجدہ جائے وہاں پر اس کی نگاہیں ہونی چاہیے۔ رکوع میں کہاں ہونی چاہیے؟ رکوع میں پاؤں کی پشت پر ہونی چاہیے، پاؤں کے اس جگہ کو آپ دیکھیں، اور سجدے میں ناک کے بانسے کی طرف توجہ ہونی چاہیے، اور التحیات میں گود پر، گود میں آپ کی نگاہیں ہونی چاہیے۔ ہر نماز کا حکم یہی ہے، ہر نماز کا، وہ نفل ہو سنت ہو فرض ہو۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے توفیق دے گا انشاءاللہ ہم بیت اللہ شریف میں جائیں گے، تو جب کعبہ ہمارے سامنے ہوگا تو نگاہیں پھر کعبے کے اوپر رکھیں گے، ٹھیک ہے؟ کعبہ، اور اگر آپ کو اللہ تعالیٰ توفیق دے کریم آقا جی علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات گرامی کہ روضہ انور پر حاضر ہوں، تو پھر نگاہیں روضہ انور پر ہونی چاہیے، کیونکہ یہ سب سے پھر خوبصورت چیزیں ہیں۔ نماز کے عالم بھی ان کو دیکھوں تو نماز میں کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ صحابہ کرام علیہ مرضوان کی ذوات گرامیاں جب نماز پڑھتے تھے تو ان کی نگاہیں حضور کے چہرہ انور پر ہوتی تھی، وہ حضور کو دیکھتے تھے، کہتے تھے جب حضور پڑھتے تھے نا تو حضور کی یہ ریش مبارک، جب ایسے آپ پڑھتے ہیں نا تو یہ ہلتی ہے، تو ہم حضور کی ریش مبارک کو ہلتے ہوئے دیکھتے تھے۔ ہاں جی، تو نگاہ اللہ تعالیٰ ایسی نماز عطا فرما دے تو میں کہتا ہوں سبحان اللہ، کیا خوبصورت نماز ہوگی کہ ادھر خدا کی عبادت ہو رہی ہے، ادھر پیارے مصطفیٰ کی زیارت ہو رہی ہے۔ ہاں جی، تو بیت اللہ شریف میں جائیں تو پھر نگاہیں بیت اللہ کے اوپر ہونی چاہیے۔ اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ جب آپ مسجد میں تشریف لایا کریں نا تو ساری فکروں کو باہر رکھایا کریں، کیونکہ ایک بڑے وہ بادشاہ جو حقیقی بادشاہ ہے، جو حقیقی مالک ہے، جو مالک یوم الدین ہے، اس کی بارگاہ میں بندہ جب کھڑا ہو تو پھر ساری فکروں کو چھوڑ کے اور ساری جاسوسیوں کو چھوڑ کے صرف اس کی بارگاہ میں کھڑا ہو، یا اللہ لے تیرا گناہ گار بندہ حاضر ہو گیا،
तो अगर बंदा सारा कुछ छोड़ के आके सिर्फ उसी की तरफ तवज्जो करेगा, फिर रब सोना भी फरमाता है अच्छा बंदे तू मेरे लिए आया, चल तेरी मुश्किलें हम आसान कर देते हैं। ठीक है जी। वो क्या कहते हैं, रहमत दा दरिया इलाही हर तम वगदा तेरा, जे एक कतरा बख्शे मैनू काम बढ़ जाए। उसका दरिया तो हर वक्त ही बह रहा है, चल रहा है, चल रहा है, रहमतें करम उसके चले जा रहे, चले जा रहे। अब सिर्फ इंतज़ार इतना है कि बंदा आए और कहे मौला मेरे पे करम कर। है जी, वो देने के लिए तो काफिरों को भी दे ही रहा है ना, यहूदी ईसाई हिंदू सारे कुछ खा ही रहे हैं ना, लेकिन मज़ा तो तब है ना कि बंदा फर्मा बरदार उसकी मखलूक बन के, फर्मा बरदार बंदा बन के उससे कहे मौला आप दे, तो फिर देते हुए भी वो करम फरमाता है और लेने का भी फिर मज़ा आता है कि सुबहान अल्लाह। है नी, अल्लाह से दुआ है अल्लाह आपको मुझे अमल की तौफीक अता फरमाए।